पेरेंट्स की वजह से, उनकी नफ़रत की वजह से सबसे बुरी आदत में सारा दिन रोती थी। आखिरी लफ्ज़ जो उन्होंने मुझे कहे, उन्होंने कहा बेटा मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा हक मार छोड़ दिया। जब हम जाते थे तो मेरे हस्बैंड के साथ वो बहुत बुरी तरह ट्रीट करते थे। पहले थी जब बचपना था, जब मैं रोती थी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान फैसल खान सूरी और आप देख रहे हैं NPG मीडिया। माँ बसेरा शेल्टर होम में आज मैं मौजूद हूं। मेरे साथ एक और माँ मौजूद हैं, बहुत ही खूबसूरत हैं, बहुत खूबसूरत बोलती हैं। इनकी कहानी सुनेंगे तो दिल दहल जाएगा। हैरान होंगे कि माँ बाप भी ऐसा सलूक कर सकते हैं अपने बच्चों के साथ। कंप्लीट ज़रूर सुनिएगा। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। क्यों आना हुआ यहाँ पे? बस अपने पेरेंट्स की वजह से, उनकी नफ़रत की वजह से, मेरा हक मारने से मुझे सब बातों ने इंसिस्ट किया कि मैं घर छोड़ दूँ। आपने बहुत बड़ी बात की है कि माँ बाप ने हक मार लिया। जी, वो कैसे? वो इस तरह से तालीम बेशक उन्होंने दिलवाई, लेकिन प्यार मोहब्बत शफ़क़त देने में, बाकी औलाद से मेरी शादी करने में, मुझे खाने पीने के भी देने में, हर लिहाज में उन्होंने मेरा हक मारा। घर में बड़ी थी बच्चों में? मैं बड़ी बहन थी, मैं सेकंड नंबर पे थी। जी, किससे ज़्यादा प्यार किया जाता था घर में? बड़ी बहन से और बेटे से। सारी आपको क्यों नहीं प्यार दिया जाता था? क्या वजह थी? मुझे मैं ज़िंदगी मेरी गुजर गई, मुझे आज तक नहीं मिला। फिर उसके बाद मैं ये कि खामोश जब हुई हूँ तो मैं खामोशी से काम करती थी, लेकिन मैं अपने अम्मी के पास बैठ के या कोई बैठ के इतना मेरा दिल जल गया था कि ना मैं उनको वक्ती तौर पे थोड़ी सी बात कर लेती थी, लेकिन मैं अपने काम में मसरूफ़ रहती थी और खामोश हो गई थी बिल्कुल। आज तक किसी का प्यार नहीं मिला? जी नहीं, छोटा भाई है, उसने किया, वो अभी भी मेरे साथ है। आता है मिलने के लिए? आता? जी मुझसे मिलने आता है वो। जी बिल्कुल मुझसे मिलता है। फ़ोन तकरीबन एक दिन छोड़ के एक दिन मुझे करता है। उसको मैंने औलाद की तरह पाला। मैं 10th क्लास में थी जब वो पैदा हुआ था, तो मुझे उन्होंने उस वक्त भी अम्मी पेरेंट्स ने किया था कि जब इनकी औलाद पैदा हुई, 8th में थी तो ये डॉक्टर बहन पैदा हुई, 10th में थी तो भाई पैदा हुआ, तो उन्होंने मुझे 1 साल कॉलेज में एडमिशन नहीं दिलवाया। जी, उन्होंने कहा जी बच्चे छोटे हैं, तुम घर का काम करोगी और इनको साथ संभालोगे। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप उनकी औलाद नहीं थी? मुझे फ़ील होता है, लेकिन मैंने बहुत रिसर्च की है, सबसे सुना, मैं ये बात साबित नहीं कर पाई। आपके माँ बाप करते क्या थे? मेरे अब्बू आर्मी में थे, रिटायर्ड हो गए थे मेजर से। अम्मी सिंपल घरेलू औरत। कभी माँ से शेयर नहीं किया कि अम्मा मुझे प्यार चाहिए, मुझे तेरी केयर चाहिए? मुझे सबसे बुरी आदत, मैं सारा दिन रोती थी। अपने कमरे में बैठ के ऊपर छत पे चले जाना, रोना। मैं अपना दुख सिर्फ रो के आंसू, इतना मैं रोती थी कि 2-2 घंटे में लगातार बैठी रोती रहती थी, क्योंकि मुझे कोई सेंस नहीं थी। मेरा बचपना था, ये 1970-72 की बात है। 1970 में तो मैंने जॉब कर ली थी, अभी मेरा BA का रिज़ल्ट भी आउट नहीं हुआ था। तो मैं खामोश हो गई थी, मेरे दिल में बिल्कुल एक खामोशी मैंने इख्तियार कर ली थी। मुझे पता था कि यहाँ कोई नहीं मेरी बात सुनने वाला, बस मैंने एकदम से खामोशी, चुप हो गई थी। कभी बाप ने प्यार की जप्पी नहीं डाली? बाप ने भी कभी प्यार नहीं किया, लेकिन मैं मरने से पहले, मुझे वो उनका वक्त नहीं भूलता। आखिरी लफ्ज़ जो उन्होंने मुझे कहे, उन्होंने कहा बेटा मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा हक मारा, जिसकी वजह से मैं इतनी दुखी हुई। और अब तक मैं उनके लिए कुरान पाक पढ़ के फातिहा करती हूँ, सब कुछ करती हूँ। ये उनकी मोहब्बत, उन्होंने कहा बेटा मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा हक मारा और तुमसे अच्छा सलूक। और उसके बाद अगले 2 दिन बाद उनकी डेथ हो गई। वालिदा आपकी हयात है? वो हयात है। उनसे कभी रब्ता नहीं हुआ? अब नहीं जी, मैं अब यहाँ पे मुझे हो गए 1 साल 6 महीने। कभी भाई आता है, उन्होंने कभी रब्ता नहीं किया। दूसरा भाई आर्मी वाला है, उसने कभी रब्ता नहीं किया। उसने मुझे कहा, जब घर बेच दिया उन्होंने और बेटों के नाम कर दिया, और जो मेरी बहन मुझसे छोटी है डॉक्टर, उसके बच्चे हैं, वो भी पढ़ लिख गए हैं, सब कुछ हो गया, सारा जेवर अम्मी ने उसको दे दिया। मैं बहुत बदज़न हुई। तो फिर मैंने कहा, मेरे में इतनी सेंस थी, मैंने कहा जब सारी उम्र मैंने कमाया की है तो मैं भी अब सेपरेट हो जाऊँ। वो लोग वो घर कैंट से बेच के चले गए, स्क्री 11। सबसे पहले कमाना कहाँ से शुरू किया था आपने? इसी एक स्कूल से जहाँ मैं अब कर रही हूँ। आप पढ़ाती थी? जी। शादी कब हुई? शादी मेरी हुई थी 84 में। जी। शादी कैसी चली? शादी बस थोड़े दिन ही अच्छी चली, उसके में मेरे बैड लक था। मेरे हस्बैंड वाज नॉट वेल, बीमार थे वो,
بہرحال لیکن مجھے یہ تھا کہ چلے میں نے اپنی زندگی سیپریٹ تو ہو گئی ہے، اس جنجال سے تو میں نکلی ہوں نا، تو میں اپنی زندگی اب خود بناتی ہوں۔ آپ کی پسند کی تھی شادی؟ نہیں، ارینج میرج تھی۔ میں بھی دکھ ہوا ہوگا کہ کیسا خامد اس نے میرے ساتھ کیا کہ وہ ایسا، وہ سمپل سا ان کا وہ میڈیکل ریپ تھے اور سمپل سی جاب کرتے تھے، نہ ان کا کوئی گھر تھا نہ باہر تھا، نہ وہ کچھ لے کے آئے ساتھ۔ کبھی خامد سے شیئر کیا تھا؟ نہیں، وہ بس وہ ان سے بھی بہت کم شیئر کیا تھا، لیکن وہ اکثر مجھے ایک سوال کرتے تھے کہ تمہیں کیوں برا سمجھتے ہیں؟ پھر انہوں نے آہستہ آہستہ یہ رویہ پکڑا کہ میں نے امی کے گھر جانا چھوڑ دیا۔ جب ہم جاتے تھے تو میرے ہسبینڈ کے ساتھ وہ بہت بری طرح ٹریٹ کرتے تھے۔ باقی داماد آتے تھے، باقی بہویں آتی تھیں، ان کے ساتھ وہ بولتے تھے ان کو وہ یہ برا، تو وہ مجھے کہتے تھے عید سے برا تھا، چلو میں کہتی تھی نہیں، ہم اپنا چلیں، ہم بازار چلتے ہیں، چلیں ہم اپنے چلتے ہیں، چلیں اپنی گاڑی نکالتے ہیں، ہم اپنا خود زندگی بسر کرتے ہیں۔ زندگی سے کچھ شکایت ہے؟ نہیں، پہلے تھی جب بچپنا تھا، جب میں روتی تھی۔ اب میں ہر وقت اللہ سے معافی مانگتی ہوں کہ یا رب العزت اتنی نعمتوں سے نوازا، اتنی نعمتوں سے نوازا کہ ہم تو مرتے دم تک شکر ہی نہیں ادا کر سکتے۔ جب مجھے سمجھ نہیں تھی، جب میں سارا دن روتی تھی، میں کتنے وقت کھانا نہیں کھاتی تھی، لیکن مجھے جب سے عقل شعور، میں نے پھر اللہ سے اپنے ہسبینڈ کی ڈیتھ کے بعد جب لو لگائی ہے اور صحیح دل میں خدا کی طرف صحیح معنی میرے جو ہوئی ہے، مجھے میرے اللہ نے صبر دے دیا، اور اس کا یہ ریوارڈ اس کے سامنے ہے کہ میں آج اس جگہ بیٹھی ہوں۔ جو بھی کوئی ایسی خواہش جو چاہتی ہیں کہ زندگی میں پوری کرنا چاہتی ہیں؟ اب میری یہی زندگی خواہش ہے، میری بھرپور ہے کہ میں اب بھی کر بھی رہی ہوں، کرتی رہوں گی کہ میں ضرورت مندوں کی، غریبوں کی، بیووں کی مدد کروں۔ اور پتہ نہیں میں کتنے چھپ کے ہاتھ کے اپنا پروفٹ لاتی ہوں، چیزیں لاتی ہوں، میں آرام سے بے دریغ دے دیتی ہوں ان کو، اس میں مجھے سب سے زیادہ خوشی حاصل ہوتی ہے۔ کسی غریب کی شادی ہے، اسپیشلی مومنوں کی، میں اہل شیعہ ہیں، ہم اہل تشیع ہیں، تو ان میں کہیں بھی غریب کی شادی ہوتی ہے میں بھرپور ان کو، یہاں ہمارے ملنے والے آئے تھے تو انہوں نے کہا جی شادی ہے کسی غریب کی، آپ یقین کریں میں نے اپنے کانوں سے بالیاں اتار کے سونے کے اس کے ہاتھ میں رکھ دی۔ میں نے کہا نہیں، وہ میں نے کہا آپ یہ لے جاؤ اور اس کو سیل کر کے اس کی شادی۔ آج کل کے پیرنٹس کو اور بچوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں؟ آج کل کے پیرنٹس کو یہی کرنا چاہوں گی کہ اولاد میں ڈفرینس نہ ڈالیں، ساری نہ بیٹوں کو بیٹیوں پہ فوقیت دیں، نہ ان کو، سب اولاد کے ساتھ یکساں سلوک کرنا چاہیے۔ جو آپ کے دل میں گرج بیٹھ جاتا ہے نا، وہ تا زندگی نہیں نکلتا۔ مجھے بعض وقت افسوس نہیں، اللہ سے میں معافی مانگتی ہوں کہ یا رب العزت کہ اس وقت میں مجھے ماں کا خدمت کرنی چاہیے، لیکن آپ یقین کریں میرا دل پتھر ہو گیا، میرا دل ہی نہیں کرتا، بالکل اس کے اوپر سل بند گئی ہے، وقت نے اتنا میرے دل کو پتھر کر دیا۔ جو آپ کی بہن ڈاکٹر ہیں وہ کبھی آپ سے ملنے کے لیے نہیں ہے؟ وہی تو بتایا تھا کہ تھوڑے دن پہلے ہی مجھے ٹریس آؤٹ کرتی میرے پیچھے آ گئی، وہ پیچھے کیوں آئی؟ دیکھنے کے لیے کہ بھی ہے کہاں پہ، اس کا کوئی میں سمجھ ہی نہیں سکی وہ کیوں آئی تھی، لیکن میرا دل اتنا پتھر ہو چکا تھا، میں نے مینجمنٹ سے کہا کہ میرا ان سے کوئی تعلق نہیں، پلیز انہیں جانے دیں۔ ایک بار نکل آئے دنیا میں، آپ دنیا نے تماشا دیکھ لیا، جس جگہ میں اتنے سالوں سے پڑھا رہی ہوں دنیا نے تماشا دیکھ لیا، تو میرے پاس کوئی اور راستہ تھا ہی نہیں، میرے سینٹیمنٹس ختم ہو گئے بالکل۔ اس طرح کی آپ کو بہت سی کہانیاں سننے کو ملیں گی۔ یہ ہماری فیملیز میں رواج بن چکا ہے کہ ہم نے ایک بچے کو زیادہ اہمیت دینی ہے اور دوسرے بچے کو ڈی گریڈ کرنا ہے، دوسرے بچے کو نیچا دکھانا ہے، چاہے وہ شرارتوں میں آگے ہو، چاہے وہ پڑھائی میں آگے ہو، چاہے وہ کمانے میں آگے ہو۔ ایک بچہ ضرور ایسا ہوتا ہے گھر میں جس کو ہم بہت زیادہ اہمیت دے دیتے ہیں، اور دوسرا بچہ ممکنہ بات ہے کہ آگے جا کے وہی آپ کی عزت کا سبب بن جائے، لیکن نہیں، ہمارا جو بچہ ابھی کما رہا ہے زیادہ ہم نے اس کو عزت زیادہ دینی ہے۔ میرے خیال سے یہ جس طرح سے آہستہ آہستہ وقت گزرتا جائے گا، یہ رجحان زیادہ بڑھتا جائے گا اور ہمارے بچوں کو ڈپریشن کی طرف لے کر جائے گا۔ اس طرح کی سٹوریز اور پیدا ہوں گی اگر ہمارا رویہ اس طرح سے رہا اپنے بچوں کے ساتھ۔ افسوس ہوتا ہے کہ ہم نے اپنی بہنوں، بیٹیوں، بیٹوں کے ساتھ کس طرح کا رویہ اختیار کر رکھا ہے۔ ہم سوچتے نہیں ہیں کہ ماں اپنے پیٹ سے بچہ پیدا کرتی ہے، وہ ایک ہی پیٹ ہوتا ہے، اب وہ اس کو اگر 2 بچے ہیں تو اس کو برابر کا پیار کیوں نہیں دے سکتی، برابر کی عزت کیوں نہیں دے سکتی، برابر کی رسپیکٹ کیوں نہیں دے سکتی؟ کہیں جاتے ہیں بچے تو ایک بچے کو زیادہ اہمیت کیوں دی جاتی ہے؟ صرف اس لیے کہ وہ زیادہ ذہین ہے۔ ممکنہ بات ہے وہ دوسرا بچہ بڑا ہو تو وہ زیادہ کمانے والا ہو،
یہ کمپیئر کرنا چھوڑ دیں. آج اگر آپ نے خود کو بہتر کر لیا تو کل آپ کو بہتری ملے گی، ورنہ افسوس کے سوا کچھ نہیں ملے گا آپ کو. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.